इसके अलावा मैं डिप्टी कमिश्नर को इस चीज की हमें उसने अपना किताब बढ़ाया जैसे और मजबूत उनका उनका हाउसफुला रोल भी अच्छा है और नामालूम वजूहत हो सकती زتوود ده خاص تو بعد. هنفیا مارن هنفیا عادت اول ابو هنیفا سکول پرایویت مال پاتر سکول اجتماع. زتوود ده تو بعد. آپ میگی آپ عارض که زساس تو راست من گوی سون هر. جا به کھیل کے میدان میں تبدیل کریں گے اس کے لیے ہم ایسا کریں گے. اس کے علاوہ آپ نے یہ کہا کہ یہاں نیابت جو ہے قائم ہو چکی ہے لیکن ابھی سرکاری بلڈنگ نہیں ہے تو میں یہاں پہ نائب صاحب سے یہ درخواست کروں گا جہاں تحصیلدار بھی بیٹھے ہیں کہ وہ زمین کا ایک ٹکڑا جو ہے دیکھ لیں اور ہم اس کے لیے جو ہے تعمیرات کے لیے فنڈ